12 न्यूज़, खबर से तहकीक तक। पंजाब बार के इलेक्शन के लिए वकला भी सरगर्म हो गए। वकला अपने अपने पंजाब बार के इलेक्शन के लिए बखर में भी वकला पूरी तरह मुतहरिक हो गए। अपने अपने उम्मीदवारों की कामयाबी के लिए एड़ी चोटी का जोर भी लगाया जाने लगा। बखर सीट के लिए 4 उम्मीदवार मध्य मुकाबिल आ गए। सैयद अख्तर हुसैन शिराजी एडवोकेट, नौरंग इयाद शाही एडवोकेट, मलिक मजहर हुसैन जोया एडवोकेट, मलिक मुश्तफा यासीन किची एडवोकेट मैदान में हैं। सैयद अख्तर हुसैन शिराजी की तरफ से वकला के इजाज में मकामी होटल में पुरवकार जुराना दिया गया। तकरीब का आगाज तिलावत कलाम पाक से किया गया। وَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب। मुकर्ररीन ने अपने अपने खिताब में कहा, जनाब मलिक हबीबुल्लाह वोटर साहब, तमाम मौजूदीन अराकीन बार और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन, तमाम बुजुर्गों और नौजवान साथियों को सलाम। आपके सामने अभी बातें हुई हैं शिराज साहब की मगर मैं सारे इनसे मुतफिक हूं, बल्कि इससे मैं इन्होंने इस कायनात को तख्लीक फरमाया और दरूद और सलाम पहुँचे उन पाक व मुताहिर हस्तियों पे जो कि वजह तख्लीक कायनात है। ऑनरेबल प्रेसिडियम और मेरे फाजिल दोस्त जो यहाँ सारे इस हाल में मौजूद हैं, सबसे पहले मैं आप तमाम दोस्तों का तहे दिल से मशकूर हूँ कि आप लोग यहाँ तशरीफ़ लाए और सैयद अख्तर हुसैन शिराजी की हौसला अफजाई फरमाई। मुझे बहुत ज़ोर दिया जा रहा है कि कोई लंबी तकरीरें नहीं करनी और मैं भी आपके खाने के दरमियान ज़्यादा हायल नहीं होना चाहता, लेकिन 1-2 गुजारिशात मैं करना चाहता हूँ, शायद फिर यहाँ मौका ना मिले। सिर्फ़ और सिर्फ 2-3 गुजारिशात करना चाहता हूँ कि सबसे पहले जो बारिश का पहला कतरा था वो नजम बिलाल साहब थे, जिन्होंने हमारे लाहौर के वकला की नुमाइंदगी करते हुए यहाँ इलेक्शन लड़ा और सब लोगों को पता था कि ये कैंडिडेट किसी बड़े ग्रुप से नहीं है, उसके बावजूद वो डटे रहे और उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया और उन्होंने बहुत अच्छे वोट हासिल किए। ये हमारे लिए एक बारिश का पहला कतरा था। फिर हमारा जो इंडिपेंडेंट लॉयर्स ग्रुप जो बखर का है वो हमारे उस ग्रुप के कैंडिडेट थे। अब हमने अपना लाहौर के जो दोस्त हैं और जो हमारे ऑनरेबल दोस्त इस ग्रुप के हैं बखर से, उनकी चॉइस यही थी कि हम भी अपना एक मेंबर पंजाब बार काउंसिल के लिए पेश करें आप दोस्तों के सामने और हमें पूरी तवक्को है कि आप दोस्त, आप मेहरबान दोस्त हमें और उनको सपोर्ट करेंगे। वजह सिर्फ यही थी कि रिपीटर्स और कब्जा ग्रुप या प्रॉपर्टी डीलर हम उनको कतन पसंद नहीं करते। हम आप दोस्तों के काज के लिए काम करना चाहते हैं, अपनी बार के काज के लिए काम करना चाहते हैं। बहुत सारी बातें करना थी बार के बारे में, जो करप्शन होती है, जिस अंदाज में यहाँ काम होते हैं, जिस अंदाज में बार चल रही है, वो सारे मामला आप दोस्तों के सामने हैं। अब इसलिए भी एक तो टाइम थोड़ा है, दूसरा क्योंकि हम इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, कोई ये ना कहे कि हम किसी के खिलाफ कोई इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं। लेकिन मैं आप दोस्तों को ये यकीन दिलाता हूँ कि अगर अख्तर शिराजी साहब को आप लोगों ने उनको कामयाब फरमा दिया तो ये जो आपकी शिकायत हैं हम इनको पूरा करने की पूरी कोशिश करेंगे। अलावा अजीम मैं सिर्फ एक बात और करना चाहता हूँ आखिर में कि 3 और कैंडिडेट भी हैं पंजाब बार काउंसिल। सबसे ज़्यादा एतराज़ यहाँ पे यही किया जाता है कि अख्तर शिराजी साहब को ये कैंडिडेट बना दिया गया है, उसके कोई वोट नहीं है, उसके कोई 12 वोट हैं, कोई कहते हैं उसके 20 वोट हैं। आप दोस्तों ने मोहब्बत की है, आप लोग मौजूद हैं, हमारे जितने वोटर हैं, मेरे घर के वोट 12। ये बातें वो तीनों कर रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ नहीं कर रहे। उन्होंने कंपेन इसलिए चलाई हुई है कि ये जो आ रहा है कैंडिडेट, क्योंकि उसकी पोजीशन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर है। हमारे सरगोदा, मियाँ वाली, खुशाब, तमाम ग्रुप से हमारे वोटर सपोर्टर मौजूद हैं जो कि हमें सपोर्ट कर रहे हैं। अलायंसेस बन रहे हैं और साथ साथ बिगड़ रहे हैं। हमारे अलायंस मौजूद है, सारे डिवीज़न में मौजूद हैं, लेकिन हम अपने मुनासिब मौका पर उसका ऐलान भी करेंगे और आप दोस्तों को एतमाद में भी लेंगे। क्योंकि
جو حالات چل رہے ہیں، رات دن تغیرات مسلسل ہو رہے ہیں اور ایک دوسرے سے گلے شکوے جو الائنس ہو گئے ہیں ان کے بھی بڑھ رہے ہیں. ہم ان چیزوں کو منیمائز کرنے کے لیے جس گروپ سے بھی، جس دوست سے بھی، جس بھی امیدوار سے ہم الائنس کریں گے، ہم انشاءاللہ اس پہ بھی پورا اترنے کی کوشش کریں گے اور آپ دوستوں کو بھی اعتماد میں لیں گے. انشاءاللہ جیت آپ دوستوں کی ہوگی، جیت ہماری ہوگی، ہمارے انڈیپینڈنٹ لائرز کی ہوگی اور اختر شیرازی کی ہوگی. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، بہت مہربانی. اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے اسٹیج پہ بیٹھے قابل احترام ملک اعجاز حسن گورچہ صاحب، ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، جو میرے استاد محترم بھی ہیں، ملک حبیب اللہ گورچہ صاحب، ملک فیض بلال صاحب، ملک سیفداد شینا صاحب، میرے دور سے آئے ہوئے مہمان مار نصر لک صاحب، بہت شکریہ مار نصر صاحب آپ یہاں تشریف لائے. مصباح الاسلام رانا صاحب، سابقہ صدر کلور کوٹ بار، آپ دوستوں کا بہت شکریہ. آپ نے یہاں آ کے میری حوصلہ افزائی کی ہے. خصوصی طور پر میں کلور کوٹ بار کا شکر گزار ہوں کہ کلور کوٹ بار کے میکسیمم لوگ یہاں پہ موجود ہیں. انہوں نے مجھے ووٹ سپورٹ کا اعلان کیا ہے، یہاں آئے ہیں. آپ دوستوں کا بہت شکریہ. منکیرا بار کا بہت شکریہ. جتنے دوست آئے ہیں، چودھری منظور صاحب یہاں موجود ہیں، رانا وکیل اختر صاحب یہاں پہ موجود ہیں. جتنے لوگوں کا نام لوں بہت زیادہ تعداد ہے، وقت بہت کم ہے. آپ دوستوں نے یہاں آ کے میری حوصلہ افزائی کی ہے. آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ. میں آپ کے سامنے ہوں، میری 16 سال سٹینڈنگ ہے. میں لاہور ہائی کورٹ کا فنانس سیکرٹری رہا ہوں، گورچہ صاحب کی زیر سایہ وکالت کی ہے اور یہاں ساری دنیا مجھے جانتی ہے. کوئی لکی چھپی بات نہیں ہے. میں الحمدللہ پیور پروفیشنل ہوں. میرا سارا اٹھنا بیٹھنا جو میری وکالت ہے، میں نے یہاں کینڈیڈیٹ کے لیے جو اناؤنس کیا دوستوں کی مشاورت سے کیا، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے ایک بار موقع دیں. انشاءاللہ میں آپ کی امیدوں پہ پورا اتروں گا. آپ کو یہ شرمندگی نہیں ہوگی آپ نے کس کو ووٹ دیا ہے. ووٹ آپ کی امانت ہے، میں اس کو انشاءاللہ امانت سمجھ کے استعمال کروں گا. آپ دوستوں نے یہاں آ کے بہت مہربانی آپ دوستوں کی، مجھے ووٹ سپورٹ کریں، میری حوصلہ افزائی کریں، مجھے گائیڈ کریں. الیکشن بہت بڑا ہے، میں نے بہت محنت کی ہے. الحمدللہ چاروں جو اضلاع ہیں وہاں پہ ہمارے ووٹر سپورٹر موجود ہیں جو وہاں پہ ہمیں ووٹ سپورٹ کر رہے ہیں. بڑوں گروپوں کے ساتھ الحاق میں ہمیں شامل کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن ہم اپنی اسٹریٹجی کے مطابق چل رہے ہیں. ہم انشاءاللہ اپنا الحاق جو گروپوں کے ساتھ ہے آپ کی مشاورت سے اناؤنس کریں گے. جہاں آپ کہیں گے وہیں پہ اناؤنس ہوگا، لیکن ہم دیکھیں گے کہ ہم نے کہاں پہ کرنا ہے. ہم نے لاہور میں بھی سیاست کی ہے، اب یہاں بھی آئے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے الحاق کو کس وقت اوپن کرنا ہے. الحمدللہ ہماری ٹیمیں موجود ہیں پورے ڈویژن میں. بھلوال بار نے یونانی مسئلہ اناؤنس کیا ہے جس کی 800 کاسٹنگ ہے. شاہپور بار نے اناؤنس کیا یونانی مسئلہ. بکھر میں بھی ہمارے دوست یہاں پہ اتنے موجود ہیں، اتنی تعداد میں موجود ہیں. آج مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ الحمدللہ میں الیکشن ون کر گیا ہوں. یہ آپ دوستوں کی مہربانی ہے، آپ یہاں پہ تشریف لائے، میری حوصلہ افزائی کی، اور الحمدللہ میں جیتوں گا. یہ آپ کی جیت ہوگی، یہ میری جیت نہیں ہوگی، یہ بکھر کی جیت ہوگی. اور انشاءاللہ جیت کر آپ بکھر بار کے لیے کام کروں گا. آپ دوست میرا ساتھ دیں، میرا بازو بنیں. انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی شکایت نہیں ہوگی کہ آپ کا نمائندہ جو ہے وہ کہیں پراپرٹی ڈیلر ہے، آپ کا نمائندہ کہیں ججوں کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے. یہ قطعاً ایسا نہیں ہوگا. آپ کا نمائندہ پیور پروفیشنل وکیل ہے. میرا ہسٹری آپ کے سامنے ہے. میں وکالت کو ہی اپنا پیشہ سمجھتا ہوں. الحمدللہ آپ نے مجھے ووٹ سپورٹ کرنا ہے. آپ میری ہمت کے ساتھ ساتھ مجھے حوصلہ افزائی دیں. آپ مجھے ووٹ سپورٹ کریں. میں الحمدللہ الیکشن ون کروں گا. وہ آپ کی جیت ہوگی اور انشاءاللہ الیکشن دن ہم جیتیں گے. آپ دوستوں کا بہت شکریہ. دوبارہ کلور کوٹ بار، تحصیل منکیرا بار یہاں پہ موجود ہے، بکھر بار دریا خان کے جو دوست یہاں موجود ہیں، میں دوبارہ آپ دوستوں کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ دوست یہاں پہ آئے اور میرا حوصلہ افزائی. سر بہت شکریہ.
سید اختر حسین شیرازی ایڈووکیٹ، ملک اعجاز حسین گورچہ ایڈووکیٹ نے وکلاء کا خصوصی طور پر شکریہ ادا کیا اور وکلاء سے اپیل کی ہے کہ وہ ان کے ساتھ تعاون کریں اور سید اختر حسین شیرازی کو ووٹ دے کر ایک بار موقع فراہم کریں۔ کیمرہ مین محمد اشرف کے ساتھ اسلم بلوچ، 12 نیوز، بکر۔